بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل فرینڈز ٹپس. تو فرینڈز, میں آج آپ کے ساتھ جو اپلیکیشن شیئر کرنے والا ہوں اس کا نام ہے زکٹاک. تو بہت ہی کمال کی اپلیکیشن تھی, 100% ریئل اپلیکیشن تھی, پیسے دے رہی تھی, لیکن اب یہ پیسے نہیں دے رہی. میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا کہ یہ اپلیکیشن ریئل ہے یا فیک ہے. مکمل ڈیٹیل آپ کو اس ویڈیو میں دکھاؤں گا, تو ویڈیو کو مکمل واچ کرنا ہے, کہیں سے سکپ نہیں کرنا. اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کریں, اور جتنے بھی نیو ممبر ہیں جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں, اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ میری ہر ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے سب سے پہلے فری میں. تو فرینڈ, بہت سے لوگ اس اپلیکیشن سے, جو زکٹالک ہے اس کے نام پر ایک ویب سائٹ بھی ہے, اس سے اچھی خاصی ارننگ کر رہے تھے. لوگ ہزاروں روپے کما رہے تھے, لیکن کوئی دوست ہوتے ہیں نا, چند دوست جو شیطان ہوتے ہیں, شیطان قسم کے ہوتے ہیں, انہوں نے انلیگل ٹرک استعمال کی ہیں اس اپلیکیشن میں, جس کی وجہ سے جو اس ویب سائٹ کا یا ایپ کا ڈیولپر تھا اسے نقصان ہوا ہے. اسی وجہ سے اس نے اس اپلیکیشن کو بلاک کر دیا ہے. میں آپ کو اس کا مکمل ریویو چیک اپ کرواتا ہوں, تو آپ نے ویڈیو کے ساتھ جڑے رہنا ہے. تو میرے پاس یہ ایپس ہے زکٹالک, تو میں اس اپلیکیشن سے اچھی خاصی ارننگ مجھے بھی ہوئی ہے. میں اس سے ودڈرا بھی کر رہا تھا, جیز کیش اور ایزی پیسہ کے ذریعے ودڈراول ملتا تھا فرینڈز. تو آپ کو اس میں لاگ ان ہونے پر ہی 300 روپے کا یا 400 روپے کا بونس ملتا تھا, لیکن اب بونس مل جاتا ہے, آپ ارننگ بھی کر سکتے ہیں اس اپلیکیشن پر. بات یہ ہے کہ یہاں سے آپ کو ودڈراول نہیں ملے گا, آپ کی ارننگ تو ہوتی رہے گی لیکن آپ کو یہاں سے ودڈراول نہیں ملے گا. پہلے آپ کیا کرتے تھے کہ آپ یہاں پر فرینڈز کو انوائٹ کر کے ارننگ کرتے تھے, اور آپ کی اچھی خاصی ارننگ ہو جاتی تھی یہاں سے. تو میری اب بھی آپ ارننگ کر سکتے ہیں. یہاں پر جو کرنٹ بیلنس ہے میرا 497 یہاں پر زک کوائن میرے آپ کو نظر آ رہے ہیں اوپر سکرین بار پر جو میرے یہاں پر ہیں. تو فرینڈز, آپ پہلے کیا کرتے تھے, ود ڈراول لینے کے لیے آپ مائی ایڈریس پر کلک کرتے تھے, آپ یہ ایڈریس کاپی کرتے تھے یا کسی اور طریقے سے بھی لیتے ہوں گے, تو آپ یہاں پر سینڈ زک پر کلک کرتے تھے, وہ والا ایڈریس یہاں پر پیسٹ کر دیتے اور اوکے پر کلک کر دیتے. لیکن پہلے جو تھا, ہزار زک کا جو آپ کو یہاں پر 1000 زک ہوتے تھے اور آپ کو ود ڈراول مل جاتے تھے, لیکن اب ایسا نہیں ہے. آپ کے اگر 10000 زک ہوں گے تو وہ کہتے ہیں تب آپ کو ود ڈراول ملے گا, لیکن 10000 زک پر بھی یہ اپلیکیشن اب ود ڈراول نہیں دے رہی. 1000 زک پر پہلے یہ اپلیکیشن ود ڈرا دے رہی تھی, لیکن اب 10000 زک کی انہوں نے لمٹ رکھی ہوئی, لیکن اب یہ ود ڈراول نہیں دے رہی. جتنے بھی لوگ اس پر کام کر رہے ہیں وہ اس اپلیکیشن پر کام نہ کریں, میں ان کو یہی کہوں گا. تو فرینڈز, 1-2 مہینے پہلے یہ اپلیکیشن اچھی خاصی ارننگ دے رہی تھی, اور بہت سے لوگ اس اپلیکیشن سے فائدہ اٹھا رہے تھے, ہزاروں روپے کما رہے تھے, اور جو ارننگ کرنے کا طریقہ تھا اس اپلیکیشن پر وہ بھی بہت ہی سمپل تھا. اپنے فرینڈز کو انوائٹ کرنا ہوتا تھا, یعنی ایک فرینڈز کو لانے کا یہاں پر 250 زک کوائن ہوتا تھا. اگر آپ اپنے فرینڈز کو 4 کو یا 6 کو لاتے تھے تو آپ کے 1000 ایزیلی زک کوائن بن جاتے تھے, اور آپ اسی کا ود ڈرا اسی وقت جیز کیش اور ایزی پیسہ کے ذریعے کر لیتے تھے. میں بھی اس سے ایزی پیسہ اور جیز کیش کے ذریعے ود ڈراول کرتا رہا ہوں اس زکٹالک ایپ سے. تو فرینڈز, اب اگر آپ کے 10000 زکٹالک کوائن ہوتے ہیں تو آپ کو پھر بھی ود ڈراول نہیں ملے گا. اس کی ریزن کیا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں, کہ میں نے پہلے بھی بتایا گا کہ چند شیطان قسم کے دوست ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم ساری کی ساری ہمیں ہی پیسے مل جائیں لیکن دوسروں کا نہ فائدہ. لیکن جو ویب سائٹ یا ایپ ڈیولپر ہوتے ہیں جو اسے لانچ کرتے ہیں, ان کو اگر وہ بھی چاہتے ہیں کہ ہمیں بھی فائدہ ہو اور ہمارے جو ممبر ہیں, یوزر ہیں, ان کو بھی فائدہ ہو, جن کی وجہ سے ہماری یہ اپلیکیشن اوپر جا رہی ہے, یعنی جن کی وجہ سے ہمیں ارننگ ہو رہی ہے, تو وہ یہی چاہتے ہیں کہ ان کو بھی فائدہ ہو اور ہمیں بھی فائدہ ہو. لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ صرف ہمیں ہی فائدہ ہو اور کسی کو فائدہ نہ ہو, تو انہوں نے انلیگل ٹرک استعمال کی. انلیگل ٹرک سے مراد میں آپ کو مثال دیتا ہوں, ایک مرغی ہے وہ سونے کا انڈا دیتی ہے, تو فرینڈز وہ تو ہر روز کا سونے کا انڈا دیتی ہے, لیکن ہمارا خیال ہوتا ہے کہ ہم ایک ہی دن سارے کے سارے انڈے نکال لیں, اور کیا ہوتا ہے کہ مرغی بعد میں مر جاتی ہے اور وہ ہم ایک انڈے سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے. اسی طرح سے یہ کام بھی ہوا ہے فرینڈز, کہ کچھ لوگوں نے چاہ کے ہم
اسی وقت اس ویب سائٹ یا ایپ سے سارے کے سارے پیسے نکال لیں، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ تو فرینڈز انہوں نے یہی الیگل جو تھی ٹرک استعمال کر کے اس سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ اب یہ بلاک ہو چکی ہے، اب یہ آپ کو پیسے نہیں دے گی۔ تو میں بھی آپ کو یہی بتانا چاہتا تھا کہ اب اس اپلیکیشن پر کام نہ کریں، آپ اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں، اس سے آپ کو فائدہ نہیں ہوگا۔ یہاں پر دیکھیں ویڈیوز بھی اپلوڈ ہو چکی ہیں بہت ساری، تو اب بہت سے لوگ اب بھی اس پر ارننگ کر رہے ہیں، لیکن ان کو یہ بات نہیں پتا کہ اس اپلیکیشن سے آپ کو ودڈراول ہرگز نہیں ملے گا۔ آپ جتنی بھی اس پر ارننگ کر رہے ہیں کر لیں، آپ اپنا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں۔ تو میں آپ کو یہ درخواست کرنا چاہوں گا کہ آپ اس اپلیکیشن پر کام نہ کریں، آپ اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں، آپ کی ارننگ تو ہوتی رہے گی لیکن آپ ودڈرا نہیں کر پائیں گے۔ تو فرینڈز امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو کی آپ کو مکمل سمجھ آ گئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دینا ہے، اور جتنے بھی نیو ممبر ہیں جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے۔ ملتے ہیں کسی اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔